بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دوستو، ساری رات ختم نہ ہونے والا ثواب، جو بھی شخص ان کلمات کو پڑھ لے گا پوری رات اس کو اللہ پاک ثواب عطا فرمائے گا اور پوری رات اس کا ثواب ختم نہیں ہوگا. یہ چند کلمات ہیں، آپ ان کو میرے ساتھ ضرور پڑھیں، آپ کو پوری رات اس کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. لا الہ الا اللہ، سات مرتبہ اس کو پڑھیں. لا حول ولا قوة الا باللہ، سات مرتبہ پڑھیں. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، تین مرتبہ اس کو پڑھیں. سبحان اللہ والحمد للہ، دس بار اس کو پڑھیں. اللہم انت ربی لا الہ الا انت، اس کلمات کو آپ سات مرتبہ پڑھیں. سبحان اللہ والحمد للہ، دس مرتبہ اس کو پڑھیں. اللہم انت ربی لا الہ الا انت، اس کلمات کو آپ سات مرتبہ پڑھیں. اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی، تین مرتبہ پڑھیں. دوستو، اس کو دوستوں کے اندر شیئر بھی ضرور کریں اور دوست خود بھی ضرور پڑھیں. لا الہ الا اللہ، سات مرتبہ پڑھیں. لا حول ولا قوة الا باللہ، سات مرتبہ اس کو پڑھیں. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اس کو بھی آپ تین مرتبہ پڑھیں. سبحان اللہ والحمد للہ، اس کلمے کو آپ دس مرتبہ ضرور پڑھیں. اللہم انت ربی لا الہ الا انت، اس کلمے کو آپ سات مرتبہ پڑھیں. اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی، پیارے دوستو، اس کلمات کو بھی آپ کم از کم تین مرتبہ ضرور پڑھیں. دوستو، جو بھی شخص ان کلمات کو پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو پوری رات ثواب عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دوستو، آپ سب سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں. آپ کا شکریہ. السلام علیکم.